अस्सलाम वालेकुम जी, आप देख रहे हैं मरगला न्यूज़ चैनल और मैं हूं जुल्फ़कार शाह। इससे पहले कि प्रोग्राम शुरू करें, आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि नई आने वाली वीडियो जो है आपको वक्त से मिल सकें। और एक रिक्वेस्ट और जो ज़ाहिर है कि हर प्रोग्राम में हम करते हैं कि इस वीडियो को लाइक कर दें और हो सके तो शेयर कर दीजिएगा। तो हम शुरू करते हैं जी। आज का मौजू है कि एक दौर जो है वो ख़त्म हुआ। जी हाँ, चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब जो है उनका दौर ख़त्म हुआ 16 सितंबर को, और बड़ा ही यानी एक हल्ले गुल्ले वाला हंगामा खेज जिसे कहते हैं ना दौर, वो दौर था। अब वो खैर जाहिर है कि रिटायरमेंट के बाद या ये कहें कि अपनी जो मुद्दतें उनकी चीफ जस्टिस की थी वो ख़त्म हो चुकी है, तो अब वो तारीख का हिस्सा बन चुके हैं, बिल्कुल ऐसे ही जैसे इससे पहले जो चीफ जस्टिस से वो बने हैं। अच्छा, यहाँ पे जो एक जुडिशल एक्टिविज़म है ना, अदालती फ़ालियत जिसे कह लें, वो मौजूदा दौर के अंदर शुरू हुई थी 90s के अंदर, लेट 90s के अंदर। चीफ जस्टिस जो थे सजाद अली शाह साहब, जो बेनज़ीर भुट्टो के आखिरी दौर में थे और फिर नवाशी साहब के दौर में भी रहे, और उस दौर के अंदर तो चूँकि PTV हुआ करता था तो ज़ाहिर है कि खबरें सारी कोई आज़ाद मीडिया तो था नहीं, तो वो चीफ जस्टिस होते हुए भी वो मिनिस्टर से मुलाकातें कर रहे थे, वो सियासतदानों से मुलाकातें कर रहे थे। किस वजह से? सिर्फ इस वजह से कि वो जो एक सेटलमेंट था ना अदलिया और नवाज गवर्नमेंट के दरमियान, जो तो वो हो सके, यानी जो तनाज़ात थे ना सियासी हुकूमत के और चीफ जस्टिस के दरमियान, वो हल हो सके। तो वो उसमें कोई शर्म या कोई आर भी महसूस नहीं करते थे, यानी इस हद तक हो गया हुआ था। लेकिन फिर उसके बाद जो कुछ हुआ वो तारीख का हिस्सा है कि किस तरीके से सुप्रीम कोर्ट की कोयटा रजिस्ट्री के 2 जजेस ने उन्हें चीफ जस्टिस से ही हटा दिया, जजेस से हटा दिया, और उसके बाद जो है दूसरे चीफ जस्टिस आ गए। तो ये बहरहाल हुआ था। उसके बाद फिर क्या हुआ, जनाब मुशर्रफ का मार्शल्लाह। फिर जो इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब थे उनको जब गैर फाल किया गया, ज़ाहिर है मैं गैर फाल का लफ्ज़ इस्तेमाल करूँगा, जनरल मुशर्रफ साहब ने, तो एक अदलिया बहाली तहरीक चली। अच्छा, अदलिया बहाली तहरीक के नतीजे में अवामी ताइज से इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब चीफ जस्टिस के ऊपर अपने मनसब के ऊपर बहाल हुए। एक चीज़ आपको बता दूं कि जब वो बहाल हुए हैं ना, तो पूरी अवाम की ताइद उनके साथ थी, ठीक है जी, क्योंकि पूरा मीडिया उनके साथ था। मीडिया उस वक्त ये कह रहा था कि ये अवाम की 88% जो पॉपुलैरिटी है वो अवाम के अंदर है चीफ जस्टिस चौधरी इफ्तिखार साहब की। अगर इफ्तिखार चौधरी साहब चाहते तो वो एक जिसे कहते हैं ना जुडिशल रेवोल्यूशन, एक इनकलाब बर्पा कर सकते थे अदलिया की तारीख के अंदर। लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि ऐसा नहीं हुआ, और वो भी सियासी जो मुफादात थे उनकी भेंट चढ़ गया उनका पूरे का पूरा दौर। लेकिन जुडिशल एक्टिविज़म का जो है ना मौजूदा दौर के अंदर वो आगाज़ उनसे हुआ, और उन्होंने बदतरीन आगाज़ किया, बदतरीन आगाज़ जिसे मैं कहता हूँ। उसकी वजह यह है कि उन्होंने जमहूरियत जो एक मुशर्रफ मार्शल्लाह के बाद आई थी 2008 के अंदर, वो एक ताज़ा जमहूरियत थी, तो उसको मजबूत करना चाहिए था उसके कदम जो है। लेकिन बजाय इसके कि जमहूरियत को की बुनियादें मजबूत की जाती, उन्होंने जो कमज़ोर सी जमहूरियत थी उसकी बुनियादें भी खोखली कर दी। यानी उस वक्त ये होता था कि आज खुद नोटिस लाइन लगी हुई थी आज खुद नोटिस की। और ये भी आपको बता दूं कि अब भी पीपल्स पार्टी की जो उस वक्त काबीना थी, उनके जितने वजीर थे और पूरी क़यादत जो थी, उनके खिलाफ तौहीन अदालत के केस अब भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर पड़े हुए होंगे, जिनके फैसले बहरहाल नहीं हो सके। जिसमें आगे फिर उसके बाद आप ये देखें कि एक जो प्राइम मिनिस्टर थे यूसुफ रज़ा गिलानी, पहली मरतबा यानी अदालती कत्ल तो हुआ था भुट्टो साहब का, लेकिन एक प्राइम मिनिस्टर को नाअहल करार दिया गया 5 साल के लिए, और उनकी ज़ाहिर है कि रुकनीत भी ख़त्म हो गई। तो कौमी असम्बली और इलेक्शन कमीशन से बाला अदलिया की जानिब से ये पहले वज़ीर आज़म थे यूसुफ रज़ा गिलानी, जिन्हें नाअहल करार दिया गया। ये सिलसिला फिर आगे चला और फिर साकिब निसार साहब आए, उन्होंने फिर जुडिशल एक्टिविज़म की एक और शक्ल निकाली। इधर जा भाईजान दौरे कर रहे हैं वो हॉस्पिटल्स के, MS बेचारा जो है वो बुला के उन्हें दबंग लहजे में पूछ रहा है ये क्यों नहीं हुआ, वो क्यों नहीं हुआ, बेड तो चादर क्यों नहीं सही, ये क्या हो गया। वो बेचारा बेबसी की तस्वीर बना। अब क्या कहे, मतलब चीफ जस्टिस साहब है, मीडिया उस वक्त भी उनके पीछे खड़ा हुआ था, इसलिए कि जनाब हो जनाब चीफ जस्टिस साहब तो जनाब बुराइयों को बेनकाब कर रहे हैं और जड़ से काट रहे हैं बुराइयां। हालांकि ये सारा कुछ शौनस था, कुछ भी नहीं था, कुछ भी नथिंग, इसलिए कि ये उनकी हदूद ही नहीं थी, ये उनकी डोमेन ही नहीं थी। वो अगर काश मकसद इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी साहब थे या साकिब निसार साहब थे, वो अगर काश अपना जो उनका घर था, मकसद जो अपना घर था अदलिया का, उस तरफ तवज्जो देते, सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो केसेस पड़े हुए थे उनकी तरफ तवज्जो देते, जो मातहत अदलिया थी, बजाय ये कि हॉस्पिटल और दूसरी जगहों का दौरा करने के वो मातहत अदलिया के पास जाते,
وہاں دیکھتے کہ عوام کس طرح رول رہے ہیں, کیا ان کے ساتھ ہو رہا ہے, کس طرح کی وہاں کرپشن ہے, تو عدالتی معاملات جو ہیں بڑی حد تک صحیح ہو جاتے ہیں اور عوام کو بھی اس محاذ پہ سکھ ملتا. باقی جو دوسرے معاملات ہیں وہ جن کی ذمہ داری تھی وہ نہیں پاتے, ٹھیک ہے, لیکن نہیں کیا گیا. یہی وجہ ہوئی ہے کہ آج نہ طاہر محمد چودھری میں نظر آتے ہیں, نہ بابا ڈیم جو ہے, بابا رحمتے بھی جسے کہتے ہیں ثاقب نثار صاحب کو, نہ وہ نظر آتے ہیں. کہاں گئے اللہ بہتر جانتا ہے. اس کے بعد جناب والا اور آتے کہ میں ذکر نہیں کرتا, پھر آ گئے عمر عطا بندیال صاحب, ٹھیک ہے جی. اچھا, عمر عطا بندیال صاحب کا ماشاءاللہ دور جو تھا یہ ایک اور طرح سے جو تھی نا جوڈیشل ایکٹیویزم تھا, کہ جناب والا جو مقدمہ ہوتا تھا اٹھا کے ٹھک سپریم کورٹ کے اندر. اچھا, یہاں پہ چیف صاحب نے کہا کہ پیچھے وہ تقریر کرتے ہوئے کہا کہ جی ہمیں آئینی معاملات میں الجھا کر جو ہے وہ امتحان لیا گیا اعلیٰ عدلیہ کا. حالانکہ ایسی بات نہیں ہے, یہ جزوی طور پر تو سچ ہو سکتا ہے, مکمل سچ اس وجہ سے نہیں ہو سکتا کہ ہر آئینی معاملہ نہیں گیا چیف صاحب کے پاس, لایا نہیں گیا, بلکہ کچھ ایسے معاملات بھی ہیں جنہیں چیف صاحب نے خود لیا. مقصد پنجاب اور خیبر پختونخوا کے جو الیکشن کا معاملہ تھا وہ لاہور ہائی کورٹ کے اندر تھا. پنجاب کے اندر جو الیکشن کا معاملہ تھا لاہور ہائی کورٹ میں چل رہا تھا, لیکن سپریم کورٹ کے 2 ججز کے ہاں کو کیس چل رہا تھا اور وہ اس کیس کے اندر ذکر ہی نہیں تھا پنجاب میں الیکشن کا. انہوں نے ریفر کیا چیف جسٹس صاحب کو اور چیف جسٹس نے کہا بسم اللہ. تو اس کے بعد انہوں نے کہا جی آپ وہ ڈیٹ دے دی کہ جناب الیکشن کروائیں اس دن, پھر 14 مئی کی ڈیٹ دی, جس کو ظاہر ہے کہ نہیں مانا گیا, ٹھیک ہے جی. انہوں نے کہا جی دیتے رہے, ڈیٹ دیتے رہے. جو انتظامیہ جو ان کا جی نہیں کرانا, اللہ کہہ رہا جو مرضی آپ کر لیں, ہم نے الیکشن نہیں کروانا. کیونکہ اس میں ایک بڑی وجہ یہ تھی کہ خان صاحب نے بھی تو وہ چلاکیاں کی نا کہ بھائی جان میں 2 صوبوں کے اندر میری گورنمنٹ آ جائے گی, اس کے بعد دیکھوں گا کہ کیا ہو جاتا ہے. کیونکہ اگر آ جاتی تو اس وقت ظاہر ہے, میں یہ نہیں کہتا کہ جو ایک سہولت کار کا لفظ ہے اب ہمیں نہیں معلوم کہاں ہوتے ہیں, لیکن اگر بالفرض مال کسی کی گورنمنٹ بھی آ جاتی دونوں صوبوں کے اندر, تو پھر اس کے بعد آپ یہ کہیں کہ ایک صاف اور شفاف الیکشن کم از کم ان دونوں صوبوں کے اندر ممکن نہیں رہتے. تو وہ نہیں ہوا. اچھا, ایک دوسرا کیس جو تھا 63A کی جو تشریح تھی سر, وہ بھی ایسی کی گئی ہے کہ جسے قانونی حلقے کہتے ہیں کہ وہ تشریح نہیں کی گئی بلکہ کانسٹیٹیوشن کو ری رائٹ کیا گیا ہے. تو یہ مثلا چیف جسٹس صاحب جو کہتے ہیں نا کہ جی آئینی معاملات کو لا کے تو ہمارا امتحان لیا گیا, یہ ایک جزوی سچ ہو سکتا ہے, مکمل سچ نہیں ہو سکتا. اس لیے کہ چیف جسٹس صاحب کو خود بھی مقصد انہوں نے کیا. اور پھر چیف جسٹس صاحب سے کوئی اگر پوچھے کہ گڈ ٹو سی یو کو ویلکم کس نے کہا, وہ تو کسی اور نے نہیں کہا. اور اس وقت انہوں نے کیونکہ اچھا ڈیورنگ ریمانڈ جو ہے وہ سپریم کورٹ کیسے ختم کر دی, تو وہاں سے ایک نیا نقطہ نکالا کہ جی احاطہ عدالت سے گرفتاری نہیں ہو سکتی. حالانکہ بے شمار ملزم جن کی ضمانت کینسل ہوتی ہے انہیں کبھی پولیس یہ موقع نہیں دیتی کہ ٹھیک ہے کہ بابا جی تسی عدالت سے باہر جائیں اور ہو سکے تو بھاگ جائیں. اتنا موقع نہیں پولیس دیتی. جیسی جج کی طرف سے یا اعلیٰ عدلیہ کی طرف سے ضمانت کینسل ہوتی ہے اسی ٹائم انہیں ہتھ کڑیاں لگتی ہیں. اور پھر ہم کیوں بھول جاتے ہیں, جو ویڈیو یوٹیوب کے اوپر موجود ہے حنیف عباسی صاحب کی, انہیں احاطہ عدالت سے نہیں بلکہ کمرہ عدالت سے گرفتار کیا گیا. تو یہ ساری چیزیں بہرحال تھیں. تو یہ نہیں کہہ سکتے کہ جناب آئینی معاملات کو زبردستی ان کے اوپر لایا گیا, اور اگر لایا بھی جائے تو ٹھیک ہے, جو سپریم کورٹ ہے وہ تشریح کرتی ہے آئینی معاملات اگر اس کے پاس آئیں, لیکن بالکل ون سائیڈڈ نہیں چلتی. ٹھیک ہے جی. اب وہاں اس دور میں تو یہ ہوتا تھا بندیال صاحب کے دور کے اندر کہ جناب 9 بجے پٹیشن دائر ہوئی ہے, 9:15 بجے ان کو نمبر لگا ہے, 9:30 بجے جو ہے وہ فریقین کو نوٹس ایشو ہو گئے ہیں اور 11 بجے سماعت شروع ہو گئی ہے. ٹھیک ہے جی. یہ یہاں تک بھی, اور ایسا بھی ہوا ہے کہ لاہور رجسٹری کے اندر ابھی یعنی دوسروں نے درخواست دائر نہیں کی تو سپریم کورٹ کا معاملہ پہلے بیٹھ گیا کہ جی ٹھیک ہے اسی انتظار کر رہے ہیں. تو بہرحال یہ ایک جو ہے وہ معاملات تھے. یہ ایک دور ختم ہوا. اب قاضی فائز صاحب کا دور آ رہا ہے. ان کے متعلق بالکل جو جانے والے چیف جسٹس عمر عطا بندیال صاحب انہوں نے بھی کہا کہ جو ان کی اور ان کی سوچ میں تھوڑا فرق بالکل ہے. تو قاضی صاحب اگر آئیں گے تو کچھ لوگ جو اگر یہ کہہ رہے ہیں ایک ہلکے کہ جی یہ بڑے ٹھیک ہے جی وہ اس کے خلاف ہوں گے اور ہمارے حامی ہوں گے, تو یہ میرا خیال میں یہ تاثر درست نہیں ہے. اس لیے کہ قاضی صاحب نے اسلام آباد دھرنے کا جو فیصلہ کیا تو اس وقت انہوں نے اپنی جو ملازمت تھی, اپنی ججی جو تھی اسے داؤ کے اوپر لگا لیا تھا. داؤ کے اوپر کیا لگا کر ختم ہو گئی تھی. اور صرف ججز کو اپنی ملازمت کو داؤ کے اوپر نہیں لگایا تھا, بلکہ یہاں تک ہوا تھا کہ ان کے اہل خانہ کو
ان کی اہلیہ کو کٹہرے میں کھڑا کر لیا تھا انہی سپریم کورٹ کے ججز نے, اور ایسے کوشچننگ کی گئی تھی کہ وہ زاروں قطار رو پڑی تھی کٹہرے کے اندر. تو یہاں تک ان کے ساتھ اگر سلوک ہوا تھا اور انہوں نے کمپرومائز نہیں کیا تھا بلکہ اپنے اصولوں پہ قائم رہے تھے, تو میرا نہیں خیال کہ وہ کسی کی فیور میں ہوں گے یا کسی کے مخالفت میں ہوں گے صرف اس وجہ سے کہ جناب کچھ لوگ ان کی تعریف کر رہے ہیں. نہیں, میرا خیال ہے کہ وہ بالکل اپنے منصب کے ساتھ انصاف کریں گے اور جو آئین اور قانون کہتا ہے وہ اس کے اوپر چلیں گے, نہ کسی کی وہ فیور کریں گے اور نہ کسی کی وہ مخالفت کریں گے. بلکہ میں آپ کو یہاں تک بتاؤں کہ پیپلز پارٹی کے دور کے اندر میرے خیال میں جب نون لیگ کے دور کے اندر جب کوئٹہ کے اندر دہشت گردی ہوئی تھی تو اس کی جو رپورٹ لکھی گئی تھی تو اس کے اوپر چودھری نثار صاحب بھی جو تھے وہ کافی ناراض ہوئے تھے. اسی طرح پیپلز پارٹی کے دور کے اندر بھی لوگ جو تھے میمو کیس کے اوپر جو انکوائری ہوئی تھی وہ پیپلز پارٹی ان سے ناراض تھی. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ کسی کے پرو نہیں ہوں گے, کسی کے اینٹی نہیں ہوں گے, بلکہ وہ آئین اور قانون کے مطابق چلیں گے. 1 سال اور 1 ماہ میرے خیال میں ان کی مدت بنتی ہے اور اس دوران جو کچھ بھی ہوگا وہ آئین اور قانون کے مطابق ہوگا. ہاں, سپریم کورٹ کا چونکہ انہوں نے آئین اور قانون کے مطابق چلنا ہے تو سپریم کورٹ کی جو لک ہے وہ پہلے سے مختلف ہوگی. یہ نہیں ہوگا کہ جناب ایک نسانہ سا گیا ہے, جناب ریٹ پٹیشن ہے تو جناب 9 بجے ریٹ پٹیشن دائر ہوگی, تو یہ نہیں ہوگا کہ جناب 3 بجے فیصلہ محفوظ کر لیا تو 6:30 بجے انہوں نے سنا دیا. ایسا نہیں ہوگا. اب پراپر جو ہے جو آئین اور قانون کے تقاضے ہیں ان کے مطابق جو سپریم کورٹ چلے گی. یہ قاضی فائز عیسیٰ کا جو ماضی کا ٹریک ہے اس حوالے سے میں کہہ رہا ہوں. تو آج کے لیے اتنا ہی, انشاءاللہ اگلے ویلاگ میں ملتے ہیں. اس وقت تک کے لیے ذوالفقار شاہ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.